इस टॉपिक के अंदर हमने क्योंकि प्रीवियसली कंप्लीट कर लिया है अपना हाउस प्लान जो है ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर, सो अब हम एलिवेशन और एसोसिएटेड सेक्शंस की बात करेंगे कि सेक्शन क्या करना है, एलिवेशन कैसे हमने ड्राइंग्स कंप्लीट करनी है, और इसके बाद पैरेलल कोई शेड्यूलिंग देख के देन हम कंप्लीट एक हाउसिंग जो ड्राइंग सबमिशन की तरफ जाएंगे। सो एलिवेशन की जब हम बात करते हैं तो एलिवेशन नॉर्मली हमें एक्सटीरियर साइड्स ऑफ आर हाउस, फॉर एग्जांपल हम एक घर की जब बात करते हैं तो नॉर्मली उसकी जो है वो चार साइड्स हमें पता होती हैं, क्योंकि एक उसकी लेफ्ट साइड एलिवेशन हो सकती है, उसकी राइट साइड एलिवेशन हो सकती है, और फ्रंट और बैक साइड। अब क्योंकि हमारे नॉर्मल जितने भी घर हैं उसमें लेफ्ट राइट और बैक साइड में तो ऑलरेडी घर मौजूद होते हैं, तो उसकी मेन जो है वो फ्रंट एलिवेशन नज़र आ रही होती है। ये हमें बता क्या रही होती है, ये एक्चुअली वर्टिकल रिलेशनशिप बताती है बिटवीन डिफरेंट कंपोनेंट्स। इसके अंदर हम बात करते हैं डोर्स की, हमें जो नज़र आ रहा है यानी सामने से, इफ़ आई एम स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ एनी बिल्डिंग सो वट एवर आई एम सीइंग, इसका मतलब है सामने खड़े होके मैं मेरी व्यू में जो कंप्लीट एक पिक्चर नज़र आ रही है, अब वो किसी साइड की भी हो सकती है, इट डिपेंड्स नॉर्मली। अगर आपका घर ओपन है फोर चार साइड्स उसकी, अभी एक प्रेजेंटेशन हम देखेंगे तो उसमें एक ऐसा घर आपको मिलेगा जिसकी चारों साइड्स विजिबल हैं, आप बना सकते हो तो उसने चारों साइड्स का, लेकिन ज़्यादा जो डिटेलिंग होती है वो नॉर्मली फ्रंट साइड पे ही नज़र आ रही होती है, क्योंकि एक मेन डोर भी नज़र आता है, विंडोज़ भी आती हैं। सो इनिशियली हम एक प्रेजेंटेशन देखेंगे जिसमें क्विकली अगेन हम इसको रिफाइन करेंगे अपने कॉन्सेप्ट को कि एलिवेशन एक्चुअली होती क्या है, इंटरनेशनली कौन कौन से ऐसे कंपोनेंट्स हैं विच वी नीड टू टेक केयर ऑफ वाइल ड्राइंग ये एलिवेशन जब हम बना रहे होते हैं, और देन वील सी द मेथड ऑफ ड्राइंग एलिवेशन। जिस तरह हम वन बाई वन पहले भी हमने स्लाइड्स में देखा, तो हम लास्ट में स्लाइड जो प्रेजेंटेशन है उसमें देखेंगे कि मेथड एलिवेशन को, एलिवेशन ड्राइंग को बनाने का क्या होता है। तो बढ़ते हैं कि हम प्रेजेंटेशन की तरफ ताकि हम फॉर्मली जाके कॉन्सेप्ट ऑफ एलिवेशन को देख सकें। सो हम एलिवेशन की बात कर रहे हैं, एलिवेशन जो है जिस तरह हमने स्टार्ट में एक्सप्लेन किया, ये पार्ट ऑफ सेट ऑफ, ये वो ड्राइंग्स हैं जो यानी कि सबमिशन लाजमी होती है जो हमने देनी होती है। सो ये शो करते हैं एक्सटीरियर्स ऑफ एनी बिल्डिंग, टिपिकली चारों साइड्स के हो सकता है, लेकिन नॉर्मली हमने जिस तरह बात की फ्रंट एलिवेशन जो है, सो ये एक ऑर्थोग्राफिक व्यू प्रोजेक्शन क्या होती है कि हम एक्चुअली 3D जो हमारी जो चीज़ें नज़र आ रही हैं उसको हम 2D एक्स वाई के अंदर जो है वो प्रेजेंट कर रहे होते हैं, और नॉर्मली 90 का एंगल ही डेफिनेटली हम उसके अंदर फिक्स कर रहे होते हैं। उसके साथ आप कुछ भी शो कर सकते हैं, ये वर्टिकल रिलेशनशिप, सीलिंग कहाँ पे, आपकी फाउंडेशन स्टार्ट कहाँ से हो रही है, आपकी रूफ हाइट्स, अगर चिमनी वगैरह लगी हुई है, सो ये अगर मटीरियल्स आप देख लें आप इस स्टाइल को, तो ये हमारे पास कोई भी एक घर है, आप जस्ट इमेजिन आप यहाँ पर खड़े हैं और ये आपके सामने जो है ये है उसकी फ्रंट एलिवेशन। नाउ वट एवर यू आर सीइंग, जो कुछ आपके सामने नज़र आ रहा है इसको आप सारे चीज़ों को यू विल शो इन एलिवेशन। सो ये हमारे पास कुछ टर्म्स हैं जो एलिवेशन में पता होनी चाहिए। सबसे पहले एलिवेशन की अपनी टर्म है, ड्राइंग दैट इज़ क्रिएटेड फ्रॉम फ्लोर प्लान एज एन आर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन शोइंग द एक्सटीरियर फीचर्स। ये फिनिश ग्रेड लाइन, फिनिश ग्रेड लाइन हमेशा वो लाइन होती है जहाँ से हमारा कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो रही होती है। सेक्शन हम आगे जाके करेंगे, सेक्शन में हम जो हमें रूफ लेवल से नीचे की डिटेल्स हैं वो भी शो करनी होती हैं, लेकिन जो हमारी एलिवेशन है इसमें हम अपनी जो लाइन लगा लेंगे, जिस लाइन को हम फिनिश ग्रेड लाइन कह रहे हैं, उस लाइन से हम ये जो यहाँ पे आप देखें कर्सर, ये वाला यहाँ पे एरो का ये आपके सामने हेड है, तो यहाँ पे ये आपकी फिनिश ग्रेड लाइन है। ये विंडोज़ हैं जो बाहर आपकी प्रोजेक्शन होती हैं, ये आपके डोरमर्स हैं, ये आप नोट करें दिस वन ये प्रोजेक्टेड हैं, ये चिमनी है, तो इस तरह ये टर्म्स हैं हमारे पास। ये कुछ टाइप्स ऑफ विंडोज़ हैं, ये हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। देन हमारे पास एलिवेशन ड्राइंग, अब ये हमारे पास एक फ्लोर प्लान है, दिस इज़ फ्लोर प्लान, और ये उसकी सामने हमारे एलिवेशन ड्राइंग्स नज़र आ रही हैं। सो बैक साइड एलिवेशन को हम रियर एलिवेशन कहते हैं, जिसे हम रियर साइड भी कहते रहें, लेफ्ट साइड एलिवेशन एंड राइट साइड एलिवेशन, सो ये प्रोजेक्शन लाइन्स हैं जो मेनली आ रही हैं दो नीचे। इसके साथ हमारे पास से ये यहाँ पर आपको बहुत क्लैरिटी के साथ क्लियर हो जाएंगी चीज़ें, ये एक कोई भी हमारे पास घर है और ये इसका एलिवेशन प्लान है। अब हम बिल्कुल यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। अब हम नोट करें तो ये जो है ये वो लाइन है एक्चुअली, दिस वन जिस लाइन की हम बात कर रहे थे, फिनिश ग्रेड लाइन, और अब आप नोट करें अगर तो ये पॉइंट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और एग्जैक्टली ये पोर्शन जो हमारे पास दिस वन ये आपके सामने आ रहा है, और ये देन अगेन हमारे पास ये विंडोज़ हैं तो ये विंडोज़ आ रही हैं। एग्जैक्ट हाइट जिस हाइट पर ये मौजूद हैं हम उन्हें उसी हाइट पर ही इसको ड्रॉ करना है,
پلان میں تو جسٹ ہم سمبولک ریپرزنٹیشن دے رہے تھے، بٹ کیونکہ ایلیویشن ہم سامنے سے دیکھ رہے ہیں، اب مجھے سامنے جو ونڈو نظر آ رہی ہے وہ جس ہائٹ پہ ہے سے وہ گراؤنڈ سے آپ کے جو فنش گریڈ لائن سے 3 فٹ نارملی اوپر اسٹارٹ کر کے اور وہ 6 فٹ ہم ہائٹ دے رہے ہوتے ہیں، تو ہم اس کی ایگزیکٹ میئرمنٹ کے ساتھ اس کو ایکس وائی میں لکھیں گے لائک دس ون۔ یہ اس کے بعد دیکھیں آپ، تو یہ آپ نوٹ کریں، تو یہ جگہ ہے جہاں پہ نظر آ رہا ہے، تو یہ ہے اور پھر آپ کے پاس یہ ونڈوز ہیں۔ سو یہ ہمارے پاس ایک ٹوٹل ایلیویشن ہے، ایکسٹیریئرز آف دی بلڈنگ ہیں اور ہائٹ ڈائمینشنز بھی آپ کے سامنے نظر آ رہی ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہمارے پاس یہ اس کی چاروں ایلیویشنز ہیں، فرنٹ ایلیویشن ہے، رائٹ ایلیویشن ہے، ریئر ایلیویشن ہے اور لیفٹ ایلیویشن ہے، اور یہ چاروں سائڈ کا آپ اس بلڈنگ کا ہی بنا سکتے ہیں جس کی چاروں سائڈز آپ کو ویزیبل بھی ہوں، کیونکہ نارملی تو جس طرح ہم بات کریں سائڈز اگر ویزیبل نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو ویزیبلٹی ہے فور سائڈ پہ اور آپ ایزیلی اس کو ڈرا کر سکتے ہیں۔ اب یہ ہمارے پاس نیچے جو ہیں بلو گریڈ لائنز ہیں، جو یہ آپ فار ایگزامپل وال ہے تو ڈیفینیٹلی وہ نیچے تک بھی آ رہی ہے، بٹ ہماری یہ لائن جو ہے یہ ہماری بیس لائن کا ورک کرے گی اور ہم اس سے اوپر ایلیویشن بنائیں گے۔ یہ فنش گریڈ لائن ہے جس کو ہم ریفرنس پوائنٹ کہتے ہیں ہماری ایلیویشن کا۔ اس کے ساتھ یہ ہمارے پاس یہ فاؤنڈیشن ہے، یہ شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ ڈاٹڈ میں اس لیے شو کر رہے ہیں، ڈاٹڈ میں جب شو کرنے کا مطلب ہے کہ سالڈ میں جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ ایلیویشن کا پارٹ ہیں اور وہ مین کنسیڈریشنز ہیں۔ یہ فوٹنگ ہے ہمارے پاس اور یہ بیسمنٹ فلور ہے اف اویلیبل، سو یہ گراج فاؤنڈیشن فار دی فوٹنگ، سو ان یہ دس از ٹاپ آف دی فاؤنڈیشن فلور لائن، اور یہ ہمارے پاس یہ ونڈو کا ٹاپ ہے جو ہم ونڈو کی بات کر رہے تھے، اور یہ سیلنگ ہے اگر آپ نوٹ کریں دس ون ایگزیکٹلی، اور یہ ہمارے پاس ریج لائن ہے اور یہ سلوپ ہے اس روف کا۔ تو یہ ہمارے پاس کچھ کمپوننٹس تھے۔ اب ایلیمنٹس کون کون سے ریکوائرڈ ہوتے ہیں آپ دیکھ لیں اور ہم بنائیں گے تو آپ کو اور کلیئرٹی ہو جائے گی اس کے اندر۔ اس کے بعد ایلیویشن کو کس کس کو ریکوائرڈ ہوتی ہے، یہ ہمارے پاس ایک انسپیکٹر ہیں جو پلان چیک کرنے آتا ہے، اس کو بلڈنگ انسپیکٹر کا نام دیا جاتا ہے ان پاکستان۔ کانٹریکٹر ہم آلریڈی ڈیفینیشن پڑھ چکے ہیں، بائر، آنر، انجینئر، سب کانٹریکٹر اینڈ ادرز، ادر میں سے آپ کا کوئی فرینڈ ہے وہ ڈیمانڈ کرتا ہے۔ سو یہ آپ کے سامنے آپ نوٹ کریں، یہ کنسٹرکشن بھی ہو رہی ہے اور یہ کانٹریکٹر۔ اب ہم سمری کریں تو یہ ایک آرتھوگرافک پروجیکشن ہے، ایلیویشن شو آؤٹ سائڈ آف دی ہاؤس لکس لائک، کیسے لگ رہا ہوتا ہے وہ آؤٹ سائڈ دکھاتی ہے۔ پرنٹڈ اسکیل آپ کے سامنے ہے، 1/4 inch کو ہم 1 feet ٹوٹل ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، فرنٹ، ریئر، رائٹ، لیفٹ۔ ایلیویشنز ٹپیکلی پرنٹڈ، ہم نے بات یہ ہائٹس کی انفارمیشن، روف، وال کورنگ اور فنش گریڈ آر یوز، اور یہ ہم شو نہیں کرتے جیسا میں بتا رہا تھا، جو ہماری فنش گریڈ لائن سے نیچے لائنز ہیں وہ زیادہ تر ہڈن لائنز کنسیڈر کی جاتی ہیں۔ اور اب ہم کوئکلی میتھڈ یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں اور اس کو ہم ابھی ڈرا بھی کریں گے نیکسٹ ٹاپک میں۔ یہ ہمارا فلور پلان ہے، یہ جو ہم بات کر رہے ہیں یہ اس کی مین انٹرنس ہے اور یہ کچھ بھی اس کے اندر بنا ہوا ہے، یہ ہاؤس پلان یا فلور پلان آپ کہیں۔ اب سب سے پہلے ہم کیا کریں گے، ہم بیس لائن ڈرا کریں گے جس کو ہم گریڈ لائن بھی کہہ رہے تھے، دس ون۔ اس کے بعد ہم کیا کریں گے، نیکسٹ اسٹیپ از پروجیکشنز ڈرا کریں گے ڈائریکٹ، جہاں جہاں یہ وال ہے، یہ وال ہے، یہ وال ہے اور ایگزیکٹلی یہ ہے اور یہ ہمارے پاس اس ٹائم 5 walls ہیں، تو 5 دیواروں کی ہم نے پروجیکشنز نیچے ڈرا کر دی ہیں بیس لائن کی طرف۔ دین نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے، ہم ڈرا ایگزیکٹلی ڈیٹرمن اینڈ ڈرا وال ہائٹس، یہ ہمارے پاس نارمل ہم جب 10 feet لے رہے ہوتے ہیں تو سپوز یہ ہم نے 10 feet کا آف سیٹ دے دیا ہے، تو یہ ہمارے پاس 10 feet۔ اب اس کے اندر ہم ونڈوز اور ڈورز، اب اس کے سامنے اگر دیکھیں تو یہ ہمیں ایک دروازہ نظر آ رہا ہے، اس دروازے کو یہ ونڈو ہے اور یہ ونڈو ہے، تو آپ ایگزیکٹلی دیکھیں تو یہ ڈور ہے، دس ونڈو، اور جس ہائٹ پہ ابھی ہوگی ایگزیکٹلی ہم اسی ہائٹ پہ اس کو پلیس کر رہے ہیں، اس کو بھی اسی ہائٹ پہ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ہماری ڈراپنگ روف ہے۔ تو اس طرح ہمارا جو ہے، اور اس کے بعد کیونکہ نارملی جب ہم سامنے مین گیٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اسٹیئرز بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں، اسٹیپس ہوتے ہیں بنے ہوئے اکثر آپ جب گھروں کے جاتے ہیں، اور ہم نے بات کی تھی کہ اب سیکشن میں ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے، ہمیشہ ہمارے گھر کا لیول روڈ لیول سے تھوڑا سا اوپر ہوتا ہے، اگر وہ نیچے ہوگا تو روڈ کا پانی گھر میں آ سکتا ہے، تو کیونکہ ڈرینیج پیٹرن ہم نے نوٹ کرنا ہوتا ہے، تو گھر کا لیول تھوڑا سا 2-3 steps ہمارا اوپر ہوتا ہے۔ سو یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو یہ ہم نے یہاں پہ اسٹیئرز بھی بنا دیں، اینڈ وتھ دس مینر ہم اپنی ایلیویشن کے ساتھ اس کو کمپلیٹ کریں گے۔ اس ٹاپک کے اندر ہم نے ایلیویشن کا ایک بیسک انٹروڈکشن دیکھا ہے اور ہم نے ایک سلائڈ کے اندر اس کا میتھڈ بھی دیکھ لیا جو کہ ہم نیکسٹ ٹاپک میں جا کے ڈرا بھی کریں گے۔ ہم نے اس کی امپورٹنس بھی دیکھی ہے اور ہم نے میتھڈ بھی دیکھا کہ ہمیں کیوں ضروری ہوتی ہے، کیونکہ ایکسٹیریئرز اس کے علاوہ نہ پلان ہمیں شو کرتا ہے نہ ہمیں سیکشن شو کرتا ہے، سیکشن ہمیشہ انٹیریئر ڈیٹیلز دے رہا ہوتا ہے، تو ایلیویشن ہی وہ واحد ہمارے پاس ایک ڈرائنگ ہوتی ہے جو ہمیں ایکسٹیریئر ڈیٹیلز آف اینی ہاؤس دے رہی ہوتی ہے۔ نارملی یہ 4 طرح کی ایلیویشنز ہوتی ہیں اور یہ ہماری سبمیشن ڈرائنگ کی ایک مین ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔